اس فقیر کی ایک بات یاد رکھنا، زندگی کا اگر صحیح لطف اٹھانا ہے نا تو موت سے کھیلو، سکھ میں ہنستے ہو تو دکھ میں قہقہے لگاؤ، زندگی کا انداز بدل جائے گا۔ بیٹے زندہ ہیں وہ لوگ جو موت سے ٹکراتے ہیں، مردوں سے بدتر ہیں وہ لوگ جو موت سے گھبراتے ہیں۔ سکھ کو ٹھوکر مار، دکھ کو اپنا، ارے سکھ تو بے وفا ہے، چند دنوں کے لیے آتا اور چلا جاتا ہے، مگر دکھ تو اپنا ساتھی ہے، اپنے ساتھ رہتا ہے۔